मुअज़्ज़ज़ातिन किराम, यकीनन मौजूदा हालात में अमराज की कसरत पाई जा रही है। क्या अमीर क्या गरीब, हर एक शख्स बीमारियों का रोना रो रहा है। और यकीनन ये सब कुछ तो शामत आमाल हैं और कुछ बीमारी भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि नेमत है। और यकीनन बीमारी पर फिर सब्र अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है। और यकीनन तंदुरुस्ती भी बहुत बड़ी नेमत है। लेकिन नाज़रीन किराम, दुनिया के अंदर रहते हुए बतक़ाज़ा बशरियत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने सुब्हानल्लाह इस शोबे में भी हमारी रहनुमाई फरमाई है। कुर्बान जाइए हमारे प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात पर कि जो भी प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात पर अमल करता है वो यकीनन फलाह और कामयाबी पाता है। दुनिया के अंदर रहते हुए बतक़ाज़ा बशरियत इंसान होने के नाते इंसान, ज़ाहिरी बात है, मौसमी असरात भी उस पर असर अंदाज होते हैं। सर्दी है, गर्मी है, और ये सब असरात जो है इंसानी जिस्म पर इसके असरात नमूदार होते हैं। खुसूसन यूके यूरोप का जो मौसम है, ये मौसम ज़्यादा ही हम पर असर अंदाज हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चों से लेकर जवानों से लेकर बूढ़ों तक यकीनन किसी न किसी बीमारी के अंदर जो है वो पाए जाते हैं। मुझे एक अपने बुज़ुर्गों की एक बात बड़ी अच्छी तरह याद है। वो फरमाया करते हैं कि क़ारी साहब, जब इस मुल्क में हम आए थे तो हमारी वालदा ने हमें ये दुआ दी थी कि जाओ पुत्र तुसां की तत्ती हवा ना लगे, यानी कि जाओ तुम्हें जो है कभी जो है गर्म हवा ना लगे। तो यहाँ आए हैं, ठंडी हवा लगी और ठंडी हवा ने हमारे जोड़ों में जो है वो दर्द कर दिया। बुज़ुर्ग हैं फरमाते हैं, बतौर ज़ौक़ के लिए मैंने ये ज़िक्र किया। तो नाज़रीन किराम, यकीनन ये मौसमी असरात, इनसे ये हम पर असर अंदाज ना हो, इससे कैसे बचा जाए। सुभान अल्लाह, प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात में इसके भी सुभान अल्लाह इलाज मौजूद है। और इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ, व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, और जब मैं बीमार होता हूँ तो शिफा कौन देता है? सुभान अल्लाह, रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु व अम्म नवालुहु शिफा अता फरमाता है। नाज़रीन किराम, दुनिया के अंदर रहते हुए देखिए, इंसान कोई भी चीज़ ईजाद करता है, जब वो इसकी ईजाद करता है, चाहे आप एक छोटी सी मेडिसिन ही ले लें, तो उसके साथ यकीनन उसका लिटरेचर ज़रूर मौजूद होता है कि इसकी ये एहतियात हैं, उसका इस तरीके से इस्तेमाल करना है। नाज़रीन किराम, बिला तमसील व तशबीह अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया। जब इंसान को पैदा किया तो उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इसका लिटरेचर भी भेजा, और सुभान अल्लाह उस लिटरेचर की रहनुमाई वाले हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी भेजे। सुभान अल्लाह, प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात में और अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम सुभान अल्लाह कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर हमारे लिए गाइडेंस मौजूद है। लेकिन अफसोस के साथ कि आज हमने अल्लाह तबारक व तआला और प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात को उस तरीक़े से नहीं लिया, जिसकी वजह से आज बीमारियां सारी ऐसी महसूस होती हैं कि हर घर बीमारियों की आमाजगाह बन चुका है। लेकिन नाज़रीन किराम, ये कुछ हमें इस पर देखना होगा अपनी रूटीन वर्क में, और ख़ास तौर पर हमें अपनी ग़िज़ा की तरफ भी देखना होगा, अपने सोने जागने की तरफ देखना होगा। अगर हम मिसाल के तौर पर नाज़रीन किराम हम देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दिमाग दिया, और ये दिमाग यानी कि इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कहते हैं कि 1 खरब से ज़ायद यानी कि रेशों के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ये निज़ाम दिमाग का जो है वो चलता है। और इसी तरीके से फरमाया, दिमाग के अंदर जो खुलिये हैं उसकी तादाद 250 खरब है। अल्लाह अकबर, यानी कि एक एक नेमत को देखें, आँख को देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने किस कदर बड़ी नेमत हमें अता फरमाई। और इसमें 13 करोड़ कैमरे अल्लाह तबारक व तआला ने नस्ब किए और वो जो है वो काम कर रहे हैं, और जिनमें से 60 लाख कैमरे सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो रंगों को पहचानते हैं। अल्लाह अकबर, कुर्बान जाइए। नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की एक एक जिस्म के अंदर जो नेमत बनाई है उसके लिए बाकायदा गाइडेंस दी है, उसके लिए बाकायदा उसको बताया है कि इसकी ये कैसे महफूज हो सकती है, बीमारी से कैसे बच सकती है, और ये तुम्हारी इस आज़ा की सलामती कैसे हो सकती है। कुर्बान जाइए, प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात के अंदर सब कुछ मौजूद है।
اور آپ جانتے ہیں کہ الحمدللہ ناظرین کرام پچھلے کئی پروگراموں میں باقاعدہ سنہ ریمیڈیز یعنی وہ سبحان اللہ علاج جو پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیے اور پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو بتلائے، اگر ہم اس نیچر کی طرف آ جائیں، نیچرل کی طرف آ جائیں تو سبحان اللہ اپنی فطرت کی طرف اصل آ جائیں تو انشاءاللہ بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں اور بیماریوں سے شفا یابی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ یقین جانیے کہ انجیر کے فوائد کتنے زیادہ ہیں، وہ یقیناً تھوڑے جو ہے میں نے ذکر کیا اپنے پروگرام میں، پچھلے کئی پروگرام کے اندر۔ پھر اسی طرح میں نے زیتون کے فوائد، زیتون کے تیل کے فوائد یہ تمام بیان کیے، لیکن اگر ہم اس کو اپنے استعمال میں لائیں گے تو پھر ہی جا کر شفا ہوگی۔ اسی طریقے سے اگر ہم اس شفا سے اگر ڈاکٹر کے پاس جائیں اور دوائی لے لیں، لا کر گھر میں رکھ دیں اور اسے استعمال نہ کریں تو یقیناً شفا نہیں ملے گی، لیکن اگر اس کو باقاعدہ استعمال کریں گے، ہمارے یہاں عموماً ایسا ہی ہوتا ہے کہ کسی چیز کے بارے میں جب اسے بتلا دی جاتی ہے اس کے فوائد تو وقتی طور پر بڑا جوش اور بڑا جذبہ پایا جاتا ہے تو اس کو لے بھی لیا جاتا ہے، گھر میں بھی لے آتے ہیں، پھر وہ الماری میں ہی رکھی رہتی ہے یا پھر کیبنٹ میں ہی رکھی رہتی ہے، پھر اسے استعمال کون کرے، کس طرح اسے استعمال کرنا ہے، ہم بالکل بھی اس طرف دھیان نہیں دیتے۔ تو ناظرین کرام میں یہ ذکر کروں گا کہ ہمیں انجیر کو بھی استعمال کرنا ہے، ہمیں زیتون کو بھی استعمال کرنا ہے، اور اسی طریقے سے آگے میں انشاءاللہ العزیز مزید بھی میں ذکر کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید بھی جو اتنی عظیم نعمتیں دی ہیں کہ وہ تمام نعمتیں ان سے ہم کیسے فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام آج میں کچھ شہد کے بارے میں ذکر کروں گا۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں عسل مصفى فیہ شفاء للناس، سبحان اللہ، یہ شہد اس میں شفا ہے لوگوں کے لیے۔ پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے میرے بھائی کے پیٹ میں بڑی تکلیف ہے، آپ کچھ علاج تجویز فرمائیں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اسے شہد استعمال کرواؤ، پانی میں یعنی کہ استعمال کرواؤ۔ تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں استعمال کروایا بھائی کو، اور پھر یہاں تک کہ تکلیف اور زیادہ بڑھ گئی، پھر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تکلیف تو اور زیادہ بڑھ گئی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا پھر اسی طرح شہد کا استعمال کرو۔ پھر دوبارہ استعمال کیے تو اور زیادہ بڑھ گئی۔ تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف اور زیادہ بڑھ گئی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کا کلام سچا ہے، اللہ کریم نے جو کچھ فرمایا وہ حق اور سچ ہے، تمہارے بھائی کا پیٹ جو ہے وہ جھوٹ بولتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو سبحان اللہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ دوبارہ اسے استعمال کرو، اور جب دوبارہ استعمال کیا گیا تو سبحان اللہ شفا مل گئی اور پھر شفا یابی نصیب ہو گئی۔ تو ناظرین کرام یہ اتنے اس کے شہد کے اتنے فوائد ہیں کہ میں آپ کو بتلاؤں کہ حکماء کہ آج کے دور کے اندر یقین جانیے کہ حکماء جتنی معجونیں تیار کرتے ہیں، جتنی قوت باہ کی دوائیاں استعمال یعنی کہ تیار کرتے ہیں، اس میں شہد کا استعمال کرتے ہیں۔ لیکن ناظرین کرام آج بہت سی ایسی یعنی کہ غذائیں ہیں یا بہت سی ایسی سبحان اللہ ہمارے پاس دوائیں ہیں جن کو ہم آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ بس اوقات حکماء جو ہے بہت مشکل جو ہے جڑی بوٹیوں کے نام بتلا دیتے ہیں، پھر یہ استعمال کریں، یہ استعمال کرتے ہیں، اور وہ سننے والا بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ یار کون سی جڑی بوٹی اور کہاں سے ملے گی، کیسے ملے گی، اب یار اس کو پتہ نہیں کس طریقے سے ہم نے استعمال کرنا ہے۔ تو الحمدللہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں، طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنی مشکل کوئی چیز نہیں ہے، بہت آسانی سے، اور بس اوقات ہم اس کو استعمال بھی کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارا یقین نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی علاج تجویز فرمایا وہ سبحان اللہ حکم خداوندی ہی تھا، اور سبحان اللہ اور وحی الہی ہی ہے سبحان اللہ، لیکن ہمارا وہ اعتقاد نہیں رہا، ہمارا وہ یقین نہیں رہا جس سے وہ حقیقتاً وہ فوائد حاصل نہیں ہوتے۔ یقین جانیے آج کی سائنس بھی اس طرف آ رہی ہے، اور سائنس بھی اس بات پر جو پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 1450 سال پہلے سبحان اللہ جو فرما دیا تھا وہ یقیناً حق اور سچ ہے، اور آج سائنس بھی اس کو اسی طرف یعنی کہ اسی طرف آ کر جو ہے اسی کے ذریعے لوگوں کے علاج کیے جا رہے ہیں۔